آل فرعون کے نیچے لگی ہوئی ذلیل حکومت نہ تیل خرید سکتی ہے نہ گیس خرید سکتی ہے. ایران کو پتا ہے وہ تیل بیچنے نہیں آئے, تیل گیس اپنی بیچ رہے ہیں, طالبان ان کے مخالف ہیں لیکن تیل اور گیس ساری ایران سے خرید رہے ہیں. پاکستان کے ساتھ ایران کی دشمنی نہیں ہے لیکن انہیں پتا ہے یہ معاہدہ کر کے بھی نہیں خرید سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ اوپر آل فرعون بیٹھے ہیں. یہ ذلیل ہے, بنی اسرائیل کی طرح ذلیل ہے. ان کا نہ اپنا ارادہ ہے, نہ اپنا اختیار ہے, نہ اپنی مرضی ہے. یہ نہ اپنی مرضی سے سوتے ہیں نہ اپنی مرضی سے اٹھتے ہیں. تم نے کپڑے کون سے پہننے ہیں یہ آل فرعون بتاتا ہے تمہیں. ذلیل قوم کو اختیار نہیں ہے آل فرعون کے سامنے. ایران تیل بیچنے نہیں آیا, اگر تیل بیچنے آئے گا خدا شاہد ہے کہ ہمیں کوئی سروکار نہیں ہوگا. اپنا تیل بیچیں اور ڈالر لے کے جائیں, اپنی گیس بیچیں ڈالر لے کے جائیں, اپنی معدنیات بیچیں اور تجارت کریں. سارا پاکستان ایران کے ساتھ تجارت کرے, ایران پاکستان کے ساتھ تجارت کرے, بے شک کھلی تجارت کرے, ہمیں خوشی ہوگی. جو ملک پاکستان کے ساتھ تجارت کرے پاکستان کے عوام کا فائدہ ہوگا. لیکن ہم تیل بیچنے والوں کا استقبال نہیں کرنا چاہتے. ہم کیوں چاہتے استقبال کریں کہ ابھی جو آیا ہے وہ تیل کا بھپاری نہیں آیا, وہ اسرائیل کو ذلت کا مزہ چکھانے والا آیا ہے.